صدق الله العظيم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. واجب الاحترام حضرات حاضرین و سامعین، یہ وہ ساتھی ہیں جن میں سیدنا مرشدنا حضور سید غلام محی الدین المعروف بابو جی صاحب قدس سرہ العزیز کی روح پاک کو اپنے معبود حقیقی سے وصال کی دولت حاصل ہوئی، یہ جو لمحے ہوتے ہیں اس وقت خدا کی رحمت کا بے انتہا نزول ہوتا ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم اولیاء اعظم کا اس مناتے ہیں، ان کے لیے یہ انتہائی خود مسرت کا موقع ہوتا ہے، اور پھر اس مسرت کے موقع پر خدا کی رحمتوں کے نزول کے موقع پر ہم جیسے گناہگار عاجز بھی ایسے مواقع سے خدا کی رحمت سے مستفید ہونے کے لیے ان کا ذکر خیر کرتے ہیں، ان کے محاسن و کمالات اور خوبیاں بیان کرتے ہیں، یہ مقولہ بڑا مشہور ہے کہ تندر رحمت و اندا ذکر صالحین، صالحین کا جب ذکر ہوتا ہے تو خدا کی رحمت نازل ہوتی ہے، آج میری گفتگو عروج سیدنا قبلہ بابو جی سے قدس سرہ العزیز کے محاسن و کمالات میں سے صرف آپ کی ایک وصف عظیم اس کا میں تذکرہ کروں گا، اللہ تعالی نے اپنے محبوب کریم کو خلق عظیم کی دولت سے نوازا، فرمایا محبوب آپ بہت بڑے اخلاق کے مرتبے پر فائز ہیں،
پھر ہمارے حضرت حضور قبلہ عالم کا یہ ارشاد اگر آپ ساتھ رکھیں کہ آپ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پاک آپ کی اولاد آپ کی ذریت پاک اہل بیت ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تمام صفات کمال اللہ تعالی نے آپ میں رکھ دیے وہ صفات کمال وہ خوبیاں بذریعہ خون آپ کی اولاد میں منتقل ہوئی ہے اور یہی وجہ ہے کہ حضور کی اولاد پاک اخلاق حسنہ سے فطری طور پر متصف ہوتی ہے. ہمارے استاد محترم مولانا فیض احمد صاحب نے میرے مریض میں بھی یہی لکھا کہ حضرات سادات فاطمیہ فرمایا فطری طور پر یہ اخلاق حسنہ پیدائشی طور پر اس خون کی تاثیر کی وجہ سے یہ کمالات سے انشراح صدر کی دولت سے اور استعداد تامہ سے متصف ہوتے ہیں. حضور کے اس ارشاد کا مطلب بھی تھوڑا سا واضح ہو جاتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ایک قرآن ایک اپنی عطرت اور اپنی اولاد. جب تک ان کے ساتھ تم اپنا تمسک قائم رکھو گے کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے, کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے. ایک قرآن پاک, قرآن پاک کے ساتھ اپنی اولاد. فرمایا میری اولاد تو قرآن پڑھنے کے لیے اور آپ کی اولاد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ان سے آپ ان کی جھلک آپ کی سیرت کی جھلک آپ کے اخلاق عالیہ کی جھلک آپ کے عظیم خلق کی جھلک آپ کی اولاد میں تمہیں نظر آئے گی. لہذا قرآن پڑھنے کے لیے ان کی سیرت و کردار تمہارے عمل کے لیے میں نے یہی چیز چھوڑ دیے ہیں اور جب تک تم ان کے ساتھ وابستہ رہو گے فرمایا کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگی. اور یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ رہیں گی, قرآن بھی اور میری اولاد یہ ساتھ ساتھ رہیں گے. تک یہ ساتھ ساتھ رہیں گے قرآن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت ان کا چولی دامن کا ساتھ ہے, یہ ایک ساتھ رہیں گے. تو میں جیسے عرض کر چکا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام صفات کمال آپ کی اہل بیت نظر عطم ہوتے ہیں اور ان کے کمالات باقی ہوتے ہیں, اللہ کی عطا ہے اس کا فضل ہے. حضور کی بڑا بابو جی صاحب ان جن صفات کمال سے متصف ہیں ویسے تو سخاوت کی آپ کی بے نظیر, آپ کا حلم اور بردباری
افوه درد درد. لیکن ایک جو بنیادی صفت ہے وہ اپنی انتہا کو پہنچ گئی اور وہ ہے تواضع، عاجزی، نیاز مندی اور شان عبدیت کا اظہار. اور تواضع کیا ہے؟ تواضع یہ ہے کہ اپنے آپ کو حقیر سمجھنا، دوسروں سے اپنے آپ کو حقیر سمجھنا، دوسروں کو اپنے آپ سے بہتر سمجھنا اور اپنی کسی خوبی پر نظر نہ رکھنا، اپنے کسی کمال پر نظر نہ رکھنا، اپنے عیب پر نظر رکھنا، دوسرے کی خوبی پر نظر رکھنا. تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کی خاطر اپنے آپ کو گراتا ہے، تواضع بدہ سے ہے اور البدو نہادن بدقوانی ہے گرا دینا اپنے آپ، جو اپنے آپ کو خدا کی خاطر اس کی کبریائی کو دیکھ کر، اس کے جلال اور اس کی حیبت کو دیکھ کر، اس کی صفات کمال کو دیکھ کر اپنے آپ کو ناچیر، حقیر، گیا گزرا سمجھنا اور اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھنا، یہ تواضع ہے. تو فرمایا خدا کی خاطر جس نے آج کی اختیار کی، حضور نے فرمایا اللہ کیا انعام دیتا ہے، فرمایا رفع اللہ، اللہ اسے بلندیاں عطا فرما دیتا ہے، اللہ اسے بلند کر دیتا ہے. اب بھائی جس کو اللہ بلند کر دے اسے کوئی نیچا نہیں دکھا سکتا، اسے کوئی گرا نہیں سکتا، اسے رفع کے نسبت اللہ نے اپنی طرف فرمایا، فرمایا رفع، حضور نے اللہ کی طرف فرمائی، فرمایا رفع اللہ، اللہ اسے بلند کر دیتا ہے. فہو فی نفسہ حقیر صغیر وفی عالم الناس کبیر، وہ اپنے کہیں تو اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے کہ بھائی میں تو ایک گیا گزرا آدمی ہوں، میں تو ہیچ ہوں، میں تو کچھ بھی نہیں ہوں. وہ اپنی نظر میں اپنے آپ کو خدا کی کبریائی کے سامنے، من تواضع للہ کا مطلب یہ ہے کہ تواضع اس لیے نہ کرے کہ مجھے اللہ بلندی عطا فرمائے گا، تواضع خدا کی خاطر خدا کے جلال و کبریائی کو دیکھ کر اپنے آپ کو ہے سمجھے کہ میری عبادت خود کی شان کے لائق نہیں، میرا کوئی کمال بھی میرا ذاتی نہیں ہے، میں حتیٰ کہ میرا وجود وہ بھی میرا ذاتی نہیں. شیخ اکبر نے حضور الاکرم کے اندر فرمایا کہ انبیاء کرام اصحاب فرائض ہوتے ہیں اور اصحاب فرائض کی انہوں نے تعریف یہ کی کہ اصحاب فرائض وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی نظر ہمیشہ اپنے عدم اصلی پر رہتی ہے کہ ہم نہیں تھے بھائی، ہم نہیں تھے، ہمارا وجود نہیں تھا، ان کی نظر ہمیشہ عدم اصلی پر رہی، اس لیے وہ اپنے ہر، کبھی انہوں نے اپنے علم پر ناز نہیں کیا، کبھی انہوں نے اپنی کسی خوبی پر ناز نہیں کیا، کبھی اپنی عبادت پر ناز نہیں کیا. عبادت ان کی نظر میں ہیٹ ہو جاتی ہے، ان کا علم ان کی نظر میں گر جاتا ہے، وہ کبھی اپنے آپ کو نہیں. ہمارے حضرت کی میں آپ کا مکتوب ایک پڑھ رہا تھا، حضور قبلہ عالم نے حضور قبلہ باب جی صاحب کو مکتوب لکھا تو اس میں یہ لکھا کہ ہم عالم فاضل، یہ لقب تو اس وقت یہی زیادہ چلتے تھے، آج کل تو بہت زیادہ لقب چلتے ہیں، ہم عالم بھی بن جاتے ہیں، فاضل بھی کہلواتے ہیں اور بڑے بڑے اپنے الفاظ بھی اپنے ساتھ لکھواتے ہیں اور بڑے جلی حروف سے لکھاتے ہیں، اپنی تشہیر کرواتے ہیں. فرمایا جو ہم عالم فاضل تو بن جاتے ہیں لیکن فرمایا ہم بندہ نہیں بنتے، اصل چیز بندگی ہے،
مولانا روح فرماتے ہیں تا توانی بندہ سو سلطان مباش، جب تک ہو سکے بندہ بن بادشاہ مت بن، زخم کش چو گوش کو چوگا مباش، زخم کھا بلہ نہ بن گیند بن، گیند زخم کھاتی ہے بلہ زخم لگاتا ہے۔ بھائی بندگی اپنے آپ کو مٹانے کا نام ہے، اپنی میں کو ختم کرنے کا نام ہے، اپنی انانیت اپنی کسی دعوی تو یہاں تک ہی نہیں ہے۔ اس کی ذات کے بلا ان کی بریا والا ان کی بریا بڑائی صرف اسی کے ساتھ خاص ہے۔ نام یہ لفظ کا نام ہے تفصیص کے لیے، کبریائی صرف اور صرف اس کے لیے۔ نماز کے اندر آپ چار رکعتوں کے اندر 22 مرتبہ تکبیریں پڑھتے ہیں اللہ اکبر کہتے، اور جب اللہ اکبر کہتے اللہ سب سے بڑا ہے، یہ زبان ہی نہیں صرف زبان سے نہ کہو اللہ کو جب بڑا سنتے ہو، اور بڑائی ہے بھی اسی کے ساتھ تھا، تم کہاں بڑے ہو گئے، تم نے اپنے آپ کو کیوں بڑا سنا، یہی کہا۔ اور یہی ہمارے حضرات کی تعلیمات ہیں۔ اور حضور جبرا بابو جی صاحب آپ تو توازوں کے اندر اس حد تک چلے گئے تھے کہ کبھی بھی اپنا کمال اپنی خوبی سننا بھی پسند نہیں کرتے۔ آپ فرماتے لوگ تو جھوٹی تعریفیں کرواتے ہیں نا، ہم تو اچھی تعریف جو صحیح تعریف ہوتی ہے جو فیکٹ ہوتا ہے حقیقت ہوتی ہے، ہم تو اس تعریف کو بھی اپنے لیے نقصان دہ سمجھتے ہیں، ایسی تعریف بھی اپنے لیے نقصان دہ سمجھتے ہیں۔ کبھی بھی اپنے کسی کمال کو بڑے تکبر کے بڑے ذرائع تھے، ایک آپ کا ایک بڑے باپ کا بیٹا ہونا ہی آپ کی عظمت کے لیے کافی تھا، کسی پر فضل کرتے اتنے بڑے باپ کا بیٹا اللہ اکبر کے حضور سیدنا ہم اللہ بدین بصیرہ میں یہ کہتا رہتا ہوں کہ حضور سیدنا غوث اعظم کے بعد اگر علوم ظاہریہ اور باطنیہ کے اندر آپ کی اولاد میں سے کوئی جامع شخصیت گزری ہے اپنے زمانے میں تو حضور سیدنا پیر میرے شاہ آپ کی ذات ہے۔ اتنے بڑے باپ کا بڑا بیٹا صرف آپ کے لیے صحیح ہی نسبت فخر کے لیے تکبر کے لیے ہی کافی تھا، لیکن کبھی بھی اپنے آپ کو اس طرح یہ نہیں سمجھا کہ میں ایک بڑے باپ کا بیٹا ہوں۔ کبھی نسبی شرافت میں نام نہیں کیا، نخرا نہیں کیا۔ علم دیکھو تو ایسے ایسے اساتذہ سے ایک تصاوع فیض کیا، مولانا غازی صاحب مولانا عبد الرحمان جونپوری جیسی ہستیوں، خود حضرت قبل عالم سے آپ نے آپ کے سامنے ترجمہ قرآن داد میں ترجمہ طے کیا، آپ کے سے انہوں نے لہریہ باقیاں کی تکمیل کی، لیکن کبھی بھی علم پہ ناز نہیں کیا۔ خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کی ملفوظات ہیں، آپ فرماتے ہیں آدمی علم پڑھتا ہے شرف پاتا ہے، علم پڑھتا ہے شرف پاتا ہے۔ کوئی میں کچھ تھوڑی سی اگر کوئی سچ بات ہو تو محسوس نہ کرنا، علم پڑھتا ہے شرف پاتا ہے، اور پھر جب عمل کرتا ہے اس کا حال اچھا ہو جاتا ہے۔ علم پڑھتا ہے شرف پاتا ہے، عمل کرتا ہے اس کا حال اچھا ہو جاتا ہے۔ اب اس کو بیعت کی ضرورت ہے، کسی شیخ کی ضرورت ہے جو اس کے علم کو بھی اس کی نظروں میں گرا دے، اس کے عمل کو بھی اس کی نظروں میں گرا دے۔ کیونکہ اگر علم پہ ناز کیا تب بھی تباہی ہے، اگر عمل پہ ناز کیا تب بھی تباہی ہے۔ فرمایا مرشد کی ضرورت ہے جو اس کے علم کو بھی اس کی نظروں میں ہیج کر دے، علم پر بھی ناز نہ کرے عمل پر بھی ناز نہ کرے، کبھی اپنی کسی خوبی پر ناز نہ کرے۔ اب اس کو شیخ کی ضرورت ہے جو اس کے علم کو اس کے عمل کو اس کی نظروں سے گرا دے۔ میں کیا عرض کر رہا تھا، اور حضور فرماتے من تواضع للہ، جو اللہ کی خاطر اللہ کے لیے اپنے آپ کو گرا دیتا ہے،
اپنی میں مٹا دیتا ہے، اپنی خودی کا خاتمہ کر دیتا ہے، اللہ اس کو بلندی عطا فرماتا ہے، اللہ اسے اونچا کر دیتا ہے. پھر وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ اپنی نظروں میں تو حقیر ہوتا ہے، وفی اعین الناس عظیم، لوگوں کے نگاہوں میں اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کی عظمت پیدا کر دیتا ہے. حضور قبلہ بابو جی کی عظمت لوگوں کے دلوں میں اللہ پیدا فرما دیتا ہے، کسی مصنوعی طریقے سے وہ عظمت نہیں حاصل ہو سکتی. عظمت کے حصول کا یہی طرح، یہ بلندی یعنی یا کے پست شد دھرے نیستی کو افتا ہست شد، بلندی اس وجہ سے ملی اس کو کہ اس نے نیستی کا دروازہ کوٹا، اپنے آپ کو مٹھایا، اپنے آپ کو ختم کیا، اللہ نے اسے بلندی عطا کروایا. بلندی عطا سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے صحابی ذی القدر صحابی، آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں موجود تھے کہ حضرت جبریل امین تشریف لائے اور جبریل امین نے آ کر کہا کہ یا رسول اللہ آلہ ابو ذر، یہ ابو ذر ہے؟ ہاں ابو ذر ہے. فرمایا تم جانتے ہو ابو ذر کو؟ تم ابو ذر کو جانتے ہو؟ نام جو لے رہے ہو. کہا حضور زمین پر اس کی اتنی شہرت نہیں ہے جتنی آسمانوں پر شہرت ہے، زمین پر ابو ذر اتنا مشہور نہیں ہے جتنا آسمانوں پر مشہور ہے. اور اس کی دو وجہ ہیں، اس کے دو عمل ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے اس کی شہرت کا ڈنکا آسمانوں پر بجا دیا. ملائکہ کے اندر ابو ذر کا ذکر ہوتا ہے، عالم عبادہ کے اندر اس کی شہرت، اس کو اللہ تعالی نے عطا فرما دی. اور وہ اس کے دو عمل ہیں، پہلا عمل قلب کے ساتھ اس کا تعلق ہے، دوسرے علم کا تعلق عالم سے ہے، جسم سے ہے. فرمایا پہلی وجہ اس کی یہ ہے، جسر ہی فی نفسے ہی، یہ اپنے آپ کو اپنے کہیں اپنے دل میں اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے، اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے، ایک عمل اس کا یہ ہے. اور دوسرا عمل اس کی زبان کا ہے، لے کثرت قرتی کل ہو اللہ واحد، یہ کثرت سے کل ہو اللہ واحد پڑھتا ہے. اس میں میرے مولا کا تعارف کرایا گیا، میرے مولا نے میرے اپنا تعارف کرایا ہے، اور اس کا نام یہ کثرت سے کل ہو اللہ پڑھتا ہے. بس ان دو اعمال کی وجہ سے اللہ نے اسے فرشتوں میں شہرت عطا فرما دی، فرشتوں میں شہرت. کتنا بڑا انعام، کتنی بڑی بلندی، اللہ اسے بلندی عطا فرما دیتا ہے. شہرت اس طریقے سے ملتی ہے، اپنے آپ کو چھوٹا سمجھنے سے، اپنے آپ کو حقیر سمجھنے سے، اپنے آپ کو گرانے سے. اللہ الخیر لاؤ یا محبوب الہی، اور اگر بہترین شخص موجود ہے تو وہ
سید محاذ اللہ سنیے، مرنے کے بعد فرزدق کو کسی خواب میں دیکھا کہ تیرا کیا حشر ہوا، تو اللہ نے بڑا کرم فرمایا، مجھے جنت میں داخل فرما دیا اور ساتھ ہی فرمایا کہ ہم نے تیری بخشش اسی دن فرما دی تھی جس دن تو نے اپنے دل کے اندر یہ خیال کیا تھا کہ میں بدترین شخص ہوں اور حسن بصری بہترین شخص ہوں، ہم نے تیری بخشش اسی دن فرما دی تھی، تیری بخشش کا فیصلہ اسی دن کر دیا تھا۔ تو حضور قبلہ بابو جی صاحب تابعین سبق ہی حضرت نے یہی دیا تھا، خواجہ ابی رحمت صاحب بھی آپ کی بچپن کے اندر قاری عبدالرحمٰن جان پوری سے آپ تجوید قرأت پڑھتے تھے، تو آپ کی قرأت سنی خوش ہوئے، پکڑ کر حضرت قبلہ عالم کے پاس لے کر گئے، حضرت قبلہ عالم حضور قبلہ عالم کی مہر علی شاہ قدس سرہ العزیز کے پاس لے کر گئے اور پیار سے حضرت کو لالو کہتے تھے، کہنے لگے لالو اس واسطے دعا کر، آپ فرمایا تُس بھی دعا کرو میں بھی دعا کرنا، اللہ اس کو کچھ بھی نہ پڑھے، اللہ اس کو کچھ بھی نہ ملے، میں نہ لالو نہ لالو نہ لالو یہ نہ کہو، فرمایا آپ نے یہی فرمایا ہوگا دل کے اندر کہ کچھ نہ ہونے میں ہی سب کچھ ہونا ہے، کچھ نہ ہونے میں ہی پوری زندگی یہی آپ کی عبارت تھی اس حضور کے اس ارشاد سے، حضرت کے اس ارشاد سے کہ بابو اپنے آپ کو کچھ بھی، اللہ اکبر، میرے افضال محترم مؤلف مہر منیر مولانا فیض احمد صاحب نفر اللہ برکتہ، آپ نے مجھے ایک مرتبہ بتایا کہ حضور کے بابو جی صاحب چونکہ تیار نہیں ہوتے تھے کہ کوئی سوانح حیات حضرت کی لکھی جائے، میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ حضور لوگ اتنی بڑی ہستی ہے اور آپ کی طرف ایسے رت کو جابس غلط باتیں منسوخ کر رہے ہیں اور یہ تو اچھی بات نہیں ہے، اس لیے آپ کا کوئی مسترد تذکرہ لکھا ہے، آپ فرمایا مول صاحب اس تو پہلے ایک گال میرے نال کی اس طرح کسی نے کی تھی، بس میں آخری بات کر رہا ہوں، اس طرح کسی نے میرے ساتھ اس طرح کی بات نہیں کی، ٹھیک ہے میں آپ کو بتاؤں، جمعے کے دن آپ مزار شریف پر تشریف لائے، مزار شریف سے جب آپ واپس گئے تو مجھے بلا لیا، فرمایا ٹھیک ہے لکھو لیکن تین شرطیں، پہلی شرط یہ ہے کہ مولوی فیض احمد لکھے آپ لکھے، دوسری شرط یہ ہے کہ حضرت کے کمالات کرامات یہ چیزیں اس پر زیادہ زور نہ دیا جائے، حضرت کے علمی کارنامے آپ کا علمی مقام وہ روشناس کیا ہے، اور تیسری شرط یہ ہے کہ میرا ذکر نہ ہو، فرمایا میرا ذکر اس آپ کی سوانح حیات میں نہ ہے، چلو ہم نے استاد محترم فرماتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ چلو اجازت تو ہو گئی ہے، پھر جب موقع آیا تھا ہم نے کہا کہ اتنی بڑی شخصیت کا سوال ایجاد کی جا رہی ہے اور اولاد کا ذکر ہی نہیں ہے، تو میں نے اجازت طلب کی تو آپ نے فرمایا کہ جن کی اولاد نہیں ہوتی ان کی سوال ایجاد نہیں لکھی جاتی، چلو لکھ نہیں آئے نا اتنا لکھ دو کہ اس کا ایک بیٹا تھا بابو اس کا نام تھا، اتنا لکھ دو اس کا ایک بیٹا تھا اس کا نام بابو تھا، بس اتنا لکھو، اللہ اکبر، یہ ہے حضرت کی تواضع، پوری زندگی جماعت علی شاہ صاحب کی طرف سے پیغام آیا کہ آپ ہمیں